انسانی سمگلنگ ایف آئی آر سے زیادہ انسانی سمگلنگ کرائم سرکل فیصل آباد کی بڑی کاروائی. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی ہدایت پر انسانی سمگلنگ میں ملوث عناصر کے خلاف بریک ڈاؤن. جاری کاروائی میں انسانی سمگلنگ میں ملوث ملزم ستیانہ روڈ فیصل آباد سے گرفتار. ملزم کی شناخت حاجی محمد سردار نام سے ہوئی. ملزم سادہ لوگ شہریوں کو بیرون ملازمت کا جائزہ دے کر لاکھ روپے بٹورتا رہا. ملزم نے شہریوں کو بیرون ملازمت کا جائزہ دے کر 44 لاکھ روپے سے زائد کا فراڈ کیا. ملزم اٹلی میں مقیم عمران نامی شخص کی معاونت اور ملی مگر سے فراڈ کرتا تھا. ملزم حوالہ ہنڈی کے ذریعے مختلف اکاؤنٹس استعمال کرتے ہوئے عمران نامی شخص کو رقم بھجوانے میں ملوث پایا. تھانہ شعبہ مار کاروائی میں ملوث ملزمان نے 4 عدد پاکستانی پاسپورٹ اور 1 لاکھ روپے بھی برآمد ہوئے جن کی بابت وہ ایف آئی آر حکام کو منتمی نہیں کر سکا. ملزم کے دیگر ساتھیوں کو گرفتاری کے لیے کاروائی جاری.